بسم اللہ الرحمن الرحیم تو سب تک جی اپنا پسندیدہ چینل شانے پٹھوار چینل روز تو سب ویڈیو بنانے رہنے آج موجود ہاں جناب اسا جڑے چاچی ہونے جڑے بلوچاں وچوں اس نے اونٹ رکھے ہونے ڈاچیاں رکھی ہونیاں او اونٹاں نال دودھ وی بیچنے انہاں نے ڈیرے انہاں ڈیرے تو سے ویڈیو بنا کے او وی بڑا زبردست ماحول ہونا ہے تو سب ویڈیو نال ڈراؤن کیمرے کو جی کیا حال ہے جناب ٹھیک ہو خیریت ہے اج کدھر چکر لگنے پے دودھ کے نال آئے ہاں اچھا دودھ کیسا کہنے ہو پے اج ڈاچی نے کوئی سپیشل دودھ ہونا جی ڈاچی نے اچھا بڑی شفا والا دودھ ہے ماشاءاللہ جی اس نے کیڑی کیڑی شفا ہے کیسے بیماری واسطے استعمال ہونا یہ جرکانے دی بھی چنگا میدے دی بھی چنگا گرمی دی بھی چنگا شکر ہے اچھا ٹھیک ہے کس طرح کلو ملنا پے تھے 150 بہت نارمل ریٹ رکھے جی اس مہنگائی نے دور رکھا دو کوئی خصوصی شفقت ہے اچھا اچھا ماشاء اللہ جی اس دور یقین کرو مہنگائی نے دور گائی نے دودھ بھی اس ٹائم 150 سو گھٹ کو نہیں پہ لبنا 140-150 نارمل گائی نے دودھ ہے مہنگا شوق ہے اونٹا والا بھی تو انہوں نے دودھ جڑا استعمال ہونا یہ شوگر واسطے استعمال ہونا اور کئی بیماریاں میں استعمال ہونا گجرہان چاہے جناب تک خریداری بھی ہونی پی دودھ بھی وکنا پیا تو ویڈیو بنا کے دسنے شانے پٹھوار چینل تکنے رہے چینل تو سر اپنا